अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, तफ़सीरुल क़ुरआन के सिलसिले में सूरह फ़ातिहा की तफ़सीर चल रही है और हम गुज़िश्ता कई दिनों से तअव्वुज़ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम के ताल्लुक़ से सुन रहे हैं कि ये तअव्वुज़ कितना अहम तौहीद का शोबा है। जब तक एक इंसान शैतान के वसवसों से अल्लाह की पनाह में ना आए, ना उस इंसान की दुनिया बेहतर हो सकती है और ना आखिरत। इसलिए कि शैतान हमारा खुला दुश्मन है और हम पर वो ज़रा भी तरस नहीं खाता, बल्कि वो इतनी ख़तरनाक हमसे दुश्मनी करता है कि जब भी मौका मिले वो हमको नुकसान पहुंचाने की, हमारे नेकियों को बर्बाद करने की रियाकारी के ज़रिए या फिर सुस्ती के ज़रिए वो कोशिश करता है। तो जब तक इंसान अल्लाह की पनाह में ना आ जाए शैतान मरदूद से, ना इंसान नेकियां करने के काबिल रहता है और ना ही नेकियों की हिफाजत के काबिल रहता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम कसरत के साथ तअव्वुज़ करें, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते रहें। तअव्वुज़ की अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला ने क़ुरआन का इख्तिताम इसी तअव्वुज़ के साथ किया। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़, क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। इन दो सूरतों में बेहतरीन तअव्वुज़ है कि अल्लाह की पनाह में आया गया और तअव्वुज़ भी इस अंदाज से है कि अल्लाह ताला प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे रहा है कि ए नबी, क़ुल, आप कह दीजिए, अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़, कि मैं पनाह में आता हूँ उस रब के जो फ़लक़ का रब है। फ़लक़ का मतलब जो रोशनी का रब है, मैं उसकी पनाह में आता हूँ। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ऐ नबी आप कह दीजिए मैं उस रब की पनाह में आता हूँ जो रब्बुन नास है, जो लोगों का रब है। यहाँ प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सैयद वलद आदम, जो अफ़ज़लुल बशर है, उनसे कहा जा रहा है कि आप भी अल्लाह की पनाह के मोहताज हैं, आप भी अल्लाह के पनाह में आए। तो जब अल्लाह के नबी अल्लाह के पनाह के मोहताज हैं, तअव्वुज़ के मोहताज हैं, तो मेरी और आपकी क्या हैसियत है। तो यहाँ अल्लाह ने फरमाया कि आप कह दीजिए कि मैं पनाह में आता हूँ उस रब के जो रोशनी का रब है। इसलिए कि अंधेरा जब ज़्यादा होता है तो रातें लंबी हो जाती है और रोशन सुबह तुलू होती है, तो मुश्किलों में, परेशानियों में रास्ता देने वाला जो रब है, मैं उसकी पनाह में आता हूँ। और सूरह नास में कहा गया, क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, कह दीजिए मैं रब्बुन नास की पनाह में आता हूँ, मलिकिन नास, उस बादशाह की पनाह में आता हूँ जो लोगों का बादशाह है, इलाहुन नास, और मैं लोगों के माबूद की पनाह में आता हूँ। यानी अल्लाह ताला की चार सिफत का जिक्र करके अल्लाह की पनाह पकड़ी गई। एक ये कि वो रोशनी का रब है, दूसरा ये कि वो लोगों का रब है और वो लोगों का बादशाह है और वो लोगों का माबूद है। तो अल्लाह की पनाह में आकर फिर ये कहा गया मिन शर्रि मा खलक़, हर उस मखलूक के शर से मैं पनाह में आता हूँ जिस शर पर उसको पैदा किया गया। दुनिया की हर मखलूक के अंदर शर भी है और खैर भी है। तो मखलूक़ात जितनी मखलूक हैं, आसमान ज़मीन और जितने जानवर हैं, जितने इंसान हैं, और उनके अंदर जो शर है, या अल्लाह उनके शर और बुराई से मैं तेरी पनाह में आता हूँ। आप अगर मखलूक़ात में देखें तो हर मखलूक के अंदर खैर और शर है। बहुत कम ऐसी मखलूक हैं जिनके अंदर खैर ही खैर है। जैसे फ़रिश्ते, ये ऐसी मखलूक है जिसमें सिर्फ खैर ही खैर है। अम्बिया अलैहिस्सलाम ये एक ऐसी मखलूक है जिनमें खैर ही खैर है। उसके अलावा जितने मखलूक़ात हैं उसमें खैर भी है और शर भी है। इल्म अल्लाह की एक मखलूक है, लेकिन इल्म में देखिए, इल्म में खैर भी है और शर भी है। इल्म पर आप अमल करेंगे तो ये इल्म आपके लिए खैर होगा, इल्म हासिल करके अमल नहीं करेंगे तो ये इल्म आपके लिए शर होगा और जहन्नम में जाने का ज़रिया होगा। औलाद को इंसान आँखों की ठंडक कहता है, लेकिन औलाद में खैर उस वक्त तक है जब तक औलाद आपकी फरमाबरदार है, आपकी इताअत गुजार है, उसके अंदर खैर है। लेकिन यही औलाद अगर नाफरमान बन जाए तो ये औलाद के अंदर शर हो जाता है और ये औलाद माँ बाप के लिए नुकसान और माँ बाप की
جو ہے ذلت کا سبب بنتی ہے۔ اسی لیے بعض وقت آپ دیکھیں کہ بعض ماں باپ یہ کہتے ہیں کہ ایسی اولاد سے تو اولاد نہ ہونا بہتر ہے۔ اولاد جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، بڑھاپے کا سہارا ہے، لیکن جب وہ شر بن جاتی ہے تو وہ اولاد کو ہی ماں باپ کوستے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں کہا کہ ہر اس مخلوق کے شر سے اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں جو مخلوق جس کے شر پر اس کو پیدا کیا گیا۔ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، اور اندھیری رات کی تاریکی کے شر سے، جب اندھیرا پھیل جائے تو اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، اس لیے کہ اندھیرے میں بہت سارے شر پیدا ہوتے ہیں۔ اندھیرے میں سانپ اور بچھو نکلتے ہیں، اندھیرے میں چور اور ڈاکو نکلتے ہیں، اندھیرے میں بے حیا عورتیں نکلتی ہے جو لوگوں کو برائی کی طرف بلاتی ہے۔ تو اے اللہ اندھیرے کے شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور گرہ لگا کر ان میں پھونکنے والیوں کے شر سے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، جادوگر گرہ لگا کر اپنا گندا لعاب اس پہ ڈالتا ہے، تو یا اللہ میں اس جادو کے شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ آپ اندازہ لگائیے آج ہمارا ماحول ایسا ہو گیا ہے کہ ہر تیسرے گھر میں ایک گھر جادو کا شکار ہے۔ تو یہاں یہ کہا گیا کہ جادوگر جو اپنا گندا لعاب پھونک پھونک کر، تھوک تھوک کر، گھیٹیاں لگا لگا کر جو جادو کرتے ہیں، یا اللہ میں ان تمام کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور میں حسد کرنے والے کے برائی سے بھی تیری پناہ میں آتا ہوں جب وہ حسد کرے۔ حسد کا تیر یہ بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ نظر بد اگر انسان آپ کو دیکھے تو نظر بد لگ سکتی ہے، لیکن حسد ایک ایسی چیز ہے کہ ایک انسان اگر امریکہ میں بھی بیٹھا ہوا ہو اور وہ حسد کرنے لگے تو حسد کا تیر آپ تک پہنچ جاتا ہے۔ اور حسد ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کو نقصان پہنچاتی ہے، بلکہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نظر بد اور کو قبر تک لے کے جاتے ہیں۔ تو حسد آج عام بات ہو گئی ہے، آپ کے حسن پر حسد کیا جا سکتا ہے، مال و دولت پر حسد کیا جاتا ہے، علم پر حسد کیا جاتا ہے۔ اور حسد کے لیے ضروری نہیں کہ انسان آپ کو دیکھ کر حسد کرے، وہ ہزاروں کلومیٹر دور ہو اور حسد کرے تو اس کے حسد کے نقصان آپ تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ کہا گیا کہ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، یا اللہ ان تمام حاسدوں کے حسد سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں جب وہ حسد کرے۔ تو اس طرح یہ معوذتین جس کے اختتام قرآن سے اللہ تعالیٰ نے جس کا اختتام کیا، اس میں بھی اللہ کی پناہ طلب کی گئی۔ آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ تعوذ کی کتنی اہمیت ہے۔ اسی لیے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دو صورتوں کو کثرت کے ساتھ پڑھا کرتے تھے، کیونکہ تعوذ کے بغیر ہم اس دنیا کے اندر فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ حاسدین ہر طرف پھیلے ہوئے ہیں، نظر لگانے والے ہر طرف پھیلے ہوئے ہیں، جادوگر ہر طرف پھیلے ہوئے ہیں۔ تو یہ بہترین قلعہ ہے ایک مسلمان کے لیے، ان صورتوں کو پڑھ کر وہ ان تمام مخلوقات کے شر سے اللہ کی پناہ میں آ سکتا ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے 3 مرتبہ ان 2 صورتوں کو پڑھا کرتے تھے، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ اسی طرح فجر کی نماز کے بعد ان 2 صورتوں کو 3 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اسی طرح مغرب کی نماز کے بعد 3 مرتبہ ان کو پڑھا کرتے تھے، اور ہر فرض نماز کے بعد 1 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان صورتوں کو پڑھا کرتے تھے ان کی اہمیت کے پیش نظر۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ تعوذ یہ توحید کا ایک اہم شعبہ ہے، اور تعوذ کے بغیر ایک انسان نہ نیکیاں کر سکتا ہے، نہ نیکیوں کی حفاظت کر سکتا ہے، نہ اپنے صحت کی حفاظت کر سکتا ہے، نہ نظر بد سے بچ سکتا ہے، نہ حاسدوں کے حسد سے بچ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کا اختتام بھی تعوذ کے ساتھ کیا، اور ہم یہ تفسیر جو تعوذ کی چل رہی تھی اس کا اختتام بھی ان 2 صورتوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ کل کے درس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر بیان ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہم کو اپنے حفاظت کے اندر رکھے، اور مخلوقات کے شر سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور کثرت کے ساتھ یہ تعوذ کو پڑھنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ آتا ہے کہ آپ جب بھی کوئی پریشانی ہوتی، بیماری آتی، تو یہی تعوذ کو پڑھ کر اپنے جسم پر پھیرا کرتے تھے۔ بخاری کی روایت ہے، عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہو گئے، کمزوری غالب آ گئی، اور آپ اپنے ہاتھ سے اپنے جسم کو پھیرنے کے قابل بھی نہیں رہے، تو میں اس وقت
آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر انہی 2 صورتوں کو پڑھ کر آپ کے ہاتھوں پر دم کرتی اور برکت کی نیت سے آپ کے ہاتھ کو اٹھا کر آپ کے جسم پر ہی پھیرا کرتی تھی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔